Press the subscribe button and click on the bell icon, so you never miss a video by Vlog with KSG. जेलसी आ जाती है। क्यों जेलसी आ जाती है? क्योंकि वो यीशु को बादशाह तस्लीम नहीं करना चाहते। वो यीशु मसीह को जो है वो बादशाह बनाना नहीं चाहते। वो उसकी मकबूलियत से जो है वो डरते हैं। इसलिए अब वो पक्का मंसूबा बना लेते हैं कि हमने इसको कत्ल करना है। तो आज का जो खजूरों का त्योहार है ये एक खुशी की अलामत भी है और साथ साथ जो है ये एक दुख का त्योहार भी कहा जाता है, क्योंकि इसे ना सिर्फ खजूरों का त्योहार यानी खुशी यानी शादमानी का त्योहार और इसके अलावा इसे अज़ियतों का त्योहार भी। क्यों? क्योंकि इससे जो है वो यीशु मसीह के दुख जो है वो शुरू होते हैं। इसके बाद जब हम पीर और मंगल में जाते हैं यानी पाक पीर और पाक मंगल में, तो उसके बाद वो जो है वो पक्का इरादा कर लेते हैं और जो आने वाला जो बुध होगा तो उसके मुताबिक कलीसिया में सिखाती है जो यहूदा है वो पक्का इरादा कर लेता है कि अब मैंने जो कायनों फकी और फरीसे के पास जाकर जो है वो यीशु को जो है गिरफ्तार करवाना है। तो फिर पाक जुमेरात को हम देखते हैं कि यीशु जो है वो सक्रमेंट मुकर्रर करता है, अपने शहीदों में पाँव धोता है, इस तरह पाक जुमे को जो है वो सलीब पर अपनी जान देता है और इस तरह हफ्ते और इतवार को जी उठता है। तो इसलिए इस पूरे हफ्ते का आगाज जो है हम आज से करते हैं और इसलिए आज का दिन जो है ये बहुत खास है। आते हुए हमने जो है बहुत खुशी के साथ खुदा यीशु मसीह का बादशाहों को बादशाह गीत गाते हुए हम हैकल में दाखिल हुए। वैसे आपने तो नारे नहीं लगाए थे, 2-3 महीने लगाए थे, मगर जब भी आइंदा साल में जब भी आप कभी खजूरों के त्योहार को मनाएं, जब खुशी के साथ मतलब कि इसका आगाज करें। क्यों? क्योंकि ये शुरू से ऐसा ही है कि लोग भी उस वक्त यीशु को बादशाह मानते हैं और खुशी के साथ जो है वो उसको यरूशलेम में इस्तकबाल करते हैं। तो इसलिए जब भी आप जुलूस का आगाज करें तो आप खुशी के साथ उसके नारे लगाएं। फिर आज हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो है वो गधी के बच्चे पर सवार है। जब गधी के बच्चे पर सवार है तो इसके अलामत यह है कि यीशु जो है वो अमन का बादशाह है। क्यों? क्योंकि पुराने ज़माने में जब एक बादशाह जो है वो घोड़े पर सवार होता था तो इसका मतलब है कि वो फतह करने के लिए जाता है, मगर जब वो गधी के बच्चे पर सवार होता है तो बादशाह, तो इसका मतलब वो अमन का पैगाम लेकर जाता है। तो इसलिए यीशु जो है वो अमन का बादशाह है। इसलिए यीशु जो है आज जो है वो गधी के बच्चे पर सवार होता है। इसके अलावा जब हम देखते हैं कि गधी के बच्चे कराते हैं तो आज जो है वो ये तस्लीम करते हैं और नारे लगाते हैं कि यीशु मसीह जो है वो हमारे लिए फतहमंद बादशाह है। तो इसलिए वो खजूरों की टांगियाँ लेकर आते हैं और साथ साथ ये नारा लगाते हैं कि होशाना होशाना। होशाना का क्या मतलब है? असल में ये एक हम्द व सना का एक नारा था, मगर इससे बढ़कर ये इसका मतलब अबरानी ये जो लफ्ज़ है होशाना ये 2 लफ्ज़ों से मिलकर बना है। होशा मतलब इसका है बचाना और याना मतलब इसका मतलब है कि हम दरख्वास्त करते हैं। अबरानी में याना मतलब दरख्वास्त करना और होशा मतलब बचाना। यानी वो इकरार करते हैं कि ऐ खुदावन हमें बचा, ऐ खुदावन हमें रोमियो के हाथ से बचा, क्योंकि वो यीशु मसीह को जो है वो बादशाह दुनियावी बादशाह तस्लीम करते हैं। मगर यीशु जो है वो हकीकी तौर पर इस ज़मीन पर अमन का बादशाह है। वो सलीब पर कुर्बान होकर जो है वो अपना जो है वो अमन का पैगाम देता है। तो इसलिए आज के दिन खजूरों के त्योहार, आज खजूरों का त्योहार हमारे लिए ये चैलेंज करता है कि हम अपने ज़मीर का ध्यान करें कि हम आज जब हम इंजील मुक़द्दस सुनते हैं तो इंजील मुक़द्दस में यीशु मसीह का तमाम दुखों का बयान सुना गया है। उसमें हमने अलग अलग किरदार देखे हैं, जिसमें यहूदा का किरदार भी है, जिसमें हर तरह का शमौन करीनी का भी किरदार है। तो आज खजूरों का त्योहार जो है वो हमें ये दावत देता है कि हम सोचें कि मैं किस किरदार में हूँ, क्योंकि खुदा का बंदा मुक़द्दस फ्रांसिस असीसी कहता है कि जब हम गुनाह करते हैं तो जो यीशु सलीब पर मसलूब है हम उसे ज़ख्म देते हैं। तो आज भी, क्योंकि आज अज़ियत का त्योहार है, दुखों का त्योहार है,
تو آج بھی ہم جب گناہ کرتے ہیں تو ہم یسوع مسیح کو اذیت دیتے ہیں جو صلیب پر ہے، مگر جب ہم اچھے کام کرتے ہیں تو اسی طرح ہم شمعون کلینی کی طرح جو ہے وہ یسوع کو سہارا دیتے ہیں۔ تو آئے ہم جب کہ پاک ہفتے کا آغاز کرتے ہیں تو ان دنوں میں ہم پاک جمعرات، پاک جمعے اور پاک ہفتے کی عبادت میں شریک ہوں، پاشکا میں شریک ہوں، کیونکہ جو کوئی ان عبادات میں شریک نہیں ہوتا وہ یسوع کے بیت کو نہیں سمجھ سکتا، وہ پاشکا کے بیت کو نہیں سمجھ سکتا۔ تو اس لیے آنے والے دنوں کی ایک ایک عبادت جو ہے وہ ہمارے لیے خاص ہے، ایک ایک دن ہمارے لیے خاص ہے۔ تو ہم نے آنے والے دنوں میں خدا کے مزید جو ہے وہ اذیتوں کو سننا ہے، کیونکہ یہ یسوع مسیح کے دکھوں کا جو ہے وہ عروج ہے۔ یہ جو آنے والا پورا ہفتہ ہے یہ یسوع مسیح کے دکھوں کا عروج ہے۔ تو ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو تیار کر سکیں، تاکہ ہم یسوع مسیح کے جو دکھ ہیں ان کو سمجھ سکیں اور برکات حاصل کر سکیں۔ اسی مسیح ہمارے خدا کے وسیلہ سے آمین۔ جو یہ وقت ہے کہ ہم اپنی دعائیں التجائیں خدا کے حضور میں پیش کریں۔ عالمگیر کلیسیا اور مقامی کلیسیا میں اتحاد، سلامتی اور محبت کو قائم رکھے تاکہ کلیسیا کے وسیلے مسیح ایمان کا روح دوسروں تک پہنچے۔ عزیز و دعا کریں۔ مہربان خدا ہمارے روحانی چوپان پاپائے اعظم فرانسس کو اپنی حکمت کی روح سے معمور کرے تاکہ وہ کلیسیا کی خدمت اور انجیل کی بشارت آسان طریقے سے کر سکے۔ عزیز و دعا کریں۔ مہربان خدا، ان ایام میں ہم میں سے ہر ایک کو یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور خداوند یسوع مسیح کی پاشکا کے لیے بہتر طور پر تیاری کر سکیں۔ عزیز و دعا کریں۔ مہربان خدا، پاک ہفتے کی عبادات میں ہماری رہنمائی کرے تاکہ ساری عبادات کلیسیا کے لیے پرفضل اور روحانیت کا باعث ہو۔ عزیز و دعا کریں۔ مہربان خدا تمام دنیا میں اپنی سلامتی امن عطا کرے تاکہ تمام دنیا اور گھرانے خداوند کی سلامتی کا تجربہ کریں۔ عزیز و دعا کریں۔ مہربان خدا تمام محروم ایمانداروں کی کو جو خداوند میں سو گئے ہیں ہمیشہ کا آرام عطا کرے۔ عزیز و دعا کریں۔ اے خدا تیرے بیٹے اور بیٹیاں بچی بڑی ایمان اور عقیدت کے ساتھ اپنی کہیں اور انکہیں دعائیں تیرے حضور میں رکھتے ہیں۔ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں باپ کی تمام تر دعاؤں کا اثر ہماری زندگیوں میں نظر آئے، اسی مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے۔ آپ کے ساتھ ہو، خدا کی طرف دھیان لگائیں، ہم خداوند اپنے خدا کا شکر ادا کریں۔ یہ باقی واجب و نہایت مناسب ہے قدوس باپ کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ تیرے پیارے بیٹے کی وسیلہ سے تیرا شکر ادا کریں۔ وہ ہم گناہگاروں کے لیے کفارہ دے کر صلیبی موت سہنے پر آمادہ ہوا، اس نے مر کر ہمارے گناہوں کو مٹا ڈالا اور جی اٹھ کر ہمیں خدا سے پھر ملایا۔ اس نے ہم فرشتوں آسمان کے تمام باشندوں کے ساتھ یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا کرتے ہیں۔ Oh
اے مہربان باپ تو واقعی ہی قدوس ہے تو پاک ہے اور ہر پاک چیز تجھی سے آتی ہے ہماری دعائیں قبول کر پاک روح کو بھیج تاکہ نذرانے یہ روٹی اور میں پاک اور متبرک ہوں اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے اس نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی اس نے شکر کیا روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا اسی طرح اس نے کھانے کے بعد مے کا پیالہ بھی لیا اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا میری یاد میں یہی کیا کرو ایمان کا بھید قربان کر دی ہمارے لیے ہمارے لیے رہیں گے تیرے منتظر دوبارہ نہ آئے گا جب تک بس باپ ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں ہم عاجزی کے ساتھ انتظار کرتے ہیں بچ دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے اے خدا اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ فرانسس ہمارے بشپ بینی اور اپنے سب خادموں کو یاد کر تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اسے کامل محبت عطا فرما ہمارے بھائی اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں میرے تمام روحوں کو یاد کر ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہم سب پر رحم کر تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں قواری مریم مقدس یوسف اس کا نہایت پاشور مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو جہاں کی خدمت زندگی کرتے رہیں ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکیں اسی کے ذریعے اسی کے ساتھ اسی میں کچھ قادر مطلق خدا باپ کو روح القدس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شایان ہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک آئے تو اپنے نجات دینے والے ہدایت پا کر پوری ایمان اور بھروسے کے ساتھ اسی طریقے سے دعا کریں جو خداوند نے ہمیں سکھائی ہے اے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک ہونا چاہیے تیری بادشاہی آئے تیری مشیت سے آسمان پر بڑی ہوتی ہے زمین پر بڑی ہو ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس کا ہمیں کچھ پر بہت سکتا ہمارے بڑے سے بلکہ پرائز اے خدا ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچائیں جنہوں میں سلام کی برکات اپنی شفقت کی توفیق سے اپنے مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں اے نام یسوع مسیح نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس سلامتی چھوڑے جاتا ہوں میں اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں ہمارے گناہ پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان پر نظر کر اور اسے وہ سلامتی اور اتحاد پر جو تیری مرضی کے مطابق ہے خداوند کی سلامتی ہر وقت آپ سب کے ساتھ ہو ہم ایک دوسرے کی سلامتی چاہیں
हमारे खुदा यीशु मसीह के बदन और खून का मिलाया जाना पाक शाकर करने वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। है खुदा के बदले तू जहाँ के गुनाहों को टाले जाता है, हम पर रहम कर। है खुदा के बदले तू जहाँ के गुनाहों को टाले जाता है, हम पर रहम कर। है खुदा के बदले तू जहाँ के गुनाहों को टाले जाता है, हमेशा की रहम कर। ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठाने जाता है। मुबारक है हम सब जो इस बर्रे की ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज होती है। हमारी उम्मीद और हमारे ईमान को बढ़ाती है। बख्श दे कि इसका जी उठना हमारे लिए साबित कदमी का बाइस हो और हमें हमेशा की निजात दिलाए। मसीह हमारे खुदावन के वसीला से।
दुआ को अदा करना चाहता हूँ। के साथ हो खुदा का मुतलिक बाप और बेटे और रूह कुदस की बरकत आप सब पर नाज़िल और हमेशा तक कायम रहे। हमारी इबादत खत्म हुई, खुशी और सलामती से जाएं। खजूरों का एतवार बहुत बहुत मुबारक हो। इबादत हो चुकी है और ये देखें हम, ये खजूरों की डालियाँ जो बांटी जाती है ना, उसकी क्रॉस बनती है। सो गाइस, ये था आज का ब्लॉग। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल के नोटिफिकेशन को क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अब पाक हफ्ते के अंदर हम इंटर हो गए, तो अब जो है मज़ीद आगे जितनी भी इबादत होंगी उनको कवर करूँगा खुदा के हुक्म से। तो ये था आज का ब्लॉग। आपसे मुलाकात होगी हम नेक्स्ट ब्लॉग में। मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।